الذي وحده والصلاة والسلام على من لا نبي أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأتوب إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون اللہ جو اللہ تعالیٰ نے تمہاری طرف یہ کتاب وہی کی ہے اس کی تلاوت کریں اور نماز قائم کریں کیوں اس لیے کہ نماز بے حیائی سے اور برائی سے روکتی ہے برائی اور بے حیائی کے رستے میں بہت بڑی آڑ ہے رکاوٹ ہے اللہ کا ذکر سب سے بڑی بات ہے اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے جو تم کرتے ہو حضرت مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بخاری مسلم میں ایک روایت ہے وہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ, ایو اللہ کہ کون سا عمل جو ہے وہ اللہ کو زیادہ محبوب ہے تو آپ نے اختصار سے جواب دیا السلّہ تو وقتی ہے کہ نماز کو اس کے وقت پہ ادا کر یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب بات ہے تو انہوں نے پھر پوچھا کہ اس کے بعد آپ نے فرمایا سننا پھر الوالدین اپنے ماں باپ کے ساتھ اس نے سندور سے پیش آیا انہوں نے پھر تشری مرتبہ سوال کیا <تصال> تو آپ نے فرمایا الجہاد فی سبیل اللہ کہ اللہ کے رستے میں جہاد ہے تو یہ تین باتیں ہیں ہمیں بھی ان تین باتوں کو سنبھال لینا چاہیے سر فرش میں نماز ہے جب بندہ نماز پڑھتا ہے تو انسان کو باقی نیکیوں کی بھی توفیق مل جاتی ہے نماز ایک کنجی یا کامیابی ایک ایسا شارٹ کٹ ہے کہ اگر بندہ نماز پڑھ لیتا ہے تو انسان کو باقی جو نیکیاں ہیں ان کی طرف بھی توفیق مل جاتی ہے اور سازد مل جاتی ہے ایک شخص نبی علیہ السلام کے پاس آیا بخاری مسلم میں یہ حدیث ہے اور آگے عرض کرنے لگا اللہ کے رسول مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا آپ مجھے پاک کر دیجیے گناہ اتنا بڑا ہے کہ اس کے اوپر حد لگتی ہے آپ خاموش ہو گئے آپ نے نہیں پوچھا تو نہیں لگائی کہ وہ کیا گناہ تم سے ہو گیا اس میں ہمارے لیے بھی سبب ہے کہ ہم خام خواہ دوسروں کے معاملات میں کو مت ہیں تو اس کے بعد نماز کا وقت ہوا تو نبی علیہ السلام کے ساتھ اس نے با نماز پڑھی وہ پھر آ گیا ایمان تھا اس کے دل میں وہ ایسے لوگ تھے تو آپ نے اسے اس کا جب یہ جذبہ دیکھا پتیزگی کا تو آپ نے پوچھا کہ علیہ سا قد صلی دماعت کیا ہمارے ساتھ نماز نہیں ادا کی وہ کہنے لگا عام بالکل کی ہے تو آپ نے فرمایا فرم اللہ پر لفاف اور اعلیٰ پھر دن کہ اللہ تعالیٰ نے تیرے گناہ کو معاف کر دیا آپ نماز کی اہمیت کو سمجھیں کہ پانچ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نماز فرض کی ہے یہ کوئی ہمارے بوجھ نہیں ہے بلکہ ہمارے بوجھ کو ہلکا کرنا مقصود ہے اور یہ بات یہ ندائیں عام ہے اگر ذہن میں یہ خیال آئے کہ وہ شخص نبی علیہ والسلام کے ساتھ اس نے نماز پڑھی تھی اور اللہ و وطالعہ اس, کو اس پر یہ فضل کیا تو یہ فضل اللہ کا عام ہے بخاری مسلم بھی ایک روایت ہے نبی علیہ السلام پر فرماتے ہیں کہ آر آئی تم لو رن صحابہ سے کہ اگر تم میں سے کسی کے گھر کے سامنے دروازے کے باہر ایک نہر و ایک ندی چل رہی ہو اور یہ عطا سے رفیع اللہ یو ہم سمر اور وہ ہر روز اس میں پانچ دفعہ جا کر غسل کرے پانچ دفعہ اس میں نہائے جا کے

سمجھانے کا یہ کیا خوبصورت انداز تھا کہ اگر انسان پانچ وقت نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو اسی طرح اس سے دور کر دیتے ہیں تو یہ کتنا ایک شارٹ وے ہے اگر انسان تھوڑی سی مشقت کرے تو وہ گناہ ہے جس کی وجہ سے انسان اللہ سے دور ہو جاتا ہے وہ گناہ ہے جس کی وجہ سے انسان گناہوں کی نوست میں پھر جاتا ہے مسائل اور مسائل اور آزمائشوں سے دو چار ہوتا ہے اس کے دل کو بے سکونی ہوتی ہے انسان جو ہے ان تمام چیزوں سے نجات پا لیتا ہے اما ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ علہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابن ماجہ میں یہ روایات ہیں کہ نبی علیہ السلام والسلام کا جو آخری وقت تھا تو کانا آخرہ کلام النبی صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ وما ملکت کا آپ کے زبان اطرس پر یہی کلمات تھے جو آپ دورا رہے تھے کہ نماز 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 اور جو تمہارے زیر دست ہیں زیر نگرانی ہیں تمہارے زیر نگی ہیں تمہارے غلام ہیں کہ جن کی تم سرپرست ہو ان کا خیال ہیں تو آپ یہاں سے ربی علیہ السلام کا مزاج دیکھ کے اسلام کا مزاج دیکھیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا مزاج دیکھیں کہ آپ نے نماز پر زور دیا اور اسی طرح جو کمزور لوگ ہیں معاشرے کے ان کا خیال رکھنا اس بات پر زور دیا تو محترم ناظرین یہ نماز جو ہے اس کے بارے میں ایک اور روایت ہے کہ اولمال یہ مفیہ ہوں کہ یہ وہ اصلات کہ نماز وہ عمل ہے کہ جس کے بارے میں کہ عمل کے دن پہلے سب سے سوال ہوگا اور ان سالوح فائن سالوح سالوح سا اگر یہ ٹھیک ہوئی تو سارا انسان کے باقی معاملات بھی اس وقت بھی یہ بھی اگر اس کا سوال جو ہے اس سوال کا جواب انسان کے پاس ہوا تو پھر باقی معاملات میں اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ نرمی کریں گے باقی معاملات جیسے بھی ہوں گے اس میں آسانی کی ایک گنجائش نظر آتی ہے انسان کو ایک امید ملتی ہے اس میں خرابی ہوئی تو پھر باقی معاملات میں بھی انسان کی خیر نہیں ہے انسان تو اس لائق نہیں ہے کہ یہ جواب دے سکے تو اللہ تعالیٰ نے ہماری سہولت کے لیے نماز رکھی ہے یہ پانچ وقت کی نماز ہمارے اوپر بوجھ نہیں ہے سورت مدثر میں ہے کہ فی جناتی ادس کہ جو اہل جہنم ہے اب معلوم نہیں کہ وہ جہنم میں ہوں گے اس وقت ان سے سوال ہوگا یا وہ جہنم سے جو گناہ گار مسلمان ہوں گے جو نماز میں خطاع کرتے تھے جہنم میں چلے جب وہاں سے آئیں گے اس وقت ان سے سوال ہوگا اللہ عالم فری جناتی ہیں دس وہ سوال کریں گے عامل مجرمین ما باص عالم تک وہ فیصر کہ جو اس جرم کے منتقل سے بات نے دوسروں کا ایندھن بنا دیا قول پالم سلی ان کا یہ جواب ہوگا کہ ہم نماز میں کتائی کرتے تھے ہم نماز میں پڑھتے تھے ہم پھنس جاتے ہیں دنیا کے جنوں میں محترم بھائیو جب بھی اذان ہوتی ہے فرشتہ کی دی کرتا ہے وہ ندا کرتا ہے انتخل صلاح ہر نماز کے وقت کیا ندا کرتا ہے قوم کو اللہ کی منہ کہ ذرا اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ اور اس آگ کی طرف چلو جو تم نے اپنی بدعملیوں سے دہکائی ہے فتفیوہ اور اس کو بجھا دو کیسے بجھا دو نماز پڑھ گیا نماز تو ایک ایسا عمل ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مسترائن مجسم و کہ تمہیں میری مدد کی ضرورت ہے تو تم صبر اور نماز کے سہارے سے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو یعنی انسان دنیاوی الجھنوں میں ہے مسائل میں ہے آزمائشوں میں ہے اس سے نکلنے کے ایک واحد رستہ یہ ہے کہ انسان صبر کرے اور صبر کا دامن تھام کے انسان اللہ کے حضور کھڑا ہو جائے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے وسط آئیں بے صبری تو دعا ہے اللہ تبارک و وطالعہ سے کہ ہمیں پانچ وقت کے نماز کی تفریح کا تعطرم ہم خود بھی پر وقت نماز پڑھیں اور اپنے گھر والوں کو بھی جو ہے اس کی رغبت دلائیں وہ دعوانا الحمدللہ رب الحمد للہ العالمین